दुखी रहना, सैड रहना एक फैशन बन चुका है, ट्रेंड बन चुका है। वो मुझे छोड़ के चली गई, अब मैं क्या करूंगा। जा लानत भेज, चली गई तो चली गई। 5 साल का रिलेशन था, मैंने अपना सब कुछ दे दिया उस लड़के को। कल उसकी शादी है सर, मुझसे नहीं कर रहा। मुझे कहता है तू मेरे बिस्तर पे आई थी, तू किसी के भी जा सकती है, तुझे मैं बीवी कैसे बना लूं। सर 5 साल उसको ये नजर नहीं आया सिलवा से मुझे ये उस लड़के को मेरे काबू में ला कर दें। पहली बात तो मैं कहा बेटा सर इस्तिखारे 5 साल में बड़े कर लिए, आप अभी भी तौबा नहीं कर रही हो। सर मैं डिप्रेशन में हूँ। क्या ये डिप्रेशन हकीकी है? प्री मैरिटल इज 60% कॉज ऑफ डिप्रेशन टुडे। जितने भी गुनाह हैं वो मेरे हाथों से कमाए हुए हैं। अल्लाह कह रहे हैं ये भी कुरान में, इंसान कुछ नहीं आगे लेके आता जब जो अपने हाथों से ना कमाया हो। दुखी रहना, सैड रहना एक फैशन बन चुका है, ट्रेंड बन चुका है। वो मुझे छोड़ के चली गई, अब मैं क्या करूंगा। जा लानत भेज, चली गई तो चली गई। मुझे एक बच्ची का मैसेज आया हुआ था कुछ दिन पहले कि सर वो 5, अब आप सोचना, देखो अब डिप्रेशन बन के, मैं फैशन क्यों कहता हूँ। मैं अगेन बार बार यहाँ पर एक वो डिस्क्लेमर दे दूं कि मैं क्लिनिकली डायग्नोज की बात नहीं कर रहा हूँ। जिनको डॉक्टरों ने क्लिनिकली टेस्ट वाला करके चेक कर लिया कि इसके है इम्बैलेंस है केमिकल का, वो एक अलग सिनेरियो है, ठीक। अब वो ये मुझे कह रही है सर 5 साल का रिलेशन था, मैंने अपना सब कुछ दे दिया उस लड़के को। आगे आप समझदार हो, ठीक। सर आज कल उसकी शादी है सर, मुझसे नहीं कर रहा। मुझे कहता है तू मेरे बिस्तर पे आई थी, तू किसी के भी जा सकती है, तुझे मैं बीवी कैसे बना लूँ। सर 5 साल उसको ये नजर नहीं आया। सर आप मेरे लिए सिलवा से मुझे ये उस लड़के को मेरे काबू में ला कर दें। मैं कहा पहली बात तो मैं कहा बेटा सर इस्तिखारे 5 साल में बड़े कर लिए। मैं कहा बेटा पहली बात तो ये है कि आप हराम करके आई हुई हो, ठीक है, सच सुनना है ना। सच ये है कि आप हराम करके मुझसे कह रही हो कि मैं आपके हराम को सनद दूं हलाल की। मेरे रब की भी एक सुन्नत है। हाँ आप तौबा करो, तौबा करके मेरे रब के पास जाओ, वो आपको माँ के पेट की तरह पाक साफ कर देंगे। आप अभी भी तौबा नहीं कर रही हो। सर मैं डिप्रेशन में हूं। क्या ये डिप्रेशन हकीकी है? ये तो अपने ही सारे फैसले, अपनी ही गलतियां हैं। थैंक यू वेरी मच। तो फिर आप मुझे बता दो डिप्रेशन कौन सा डिप्रेशन फैक्चुअल डिप्रेशन, कितनों का एक्चुअल केमिकल इम्बैलेंस है। अब आप वो रोना रोती रहे, जैसे पंजाबी में कहते हैं रोना, समझते हो ना, रोना, ठीक है, तो वो रोना रोती रहे। डू आई केयर? नो आई डोंट। मुझे कोई तरस नहीं है उस पर। अब आप लोग कहेंगे यार ये किस तरह की फजूल बात करेंगे, तरस क्यों नहीं आया उस बेचारी पे। वो बेचारी नहीं है, इट वॉज हर डिसीजन टू डू समथिंग हराम, एंड देन उसकी चपेट अल्लाह ने दुनिया में उसको दिखा दी कि वो उसको कह रहा है कि तू दूसरों मेरे बिस्तर पे सोती है तो औरों के बिस्तर पे भी सो सकती है। प्री मैरिटल इज 60% कॉज ऑफ डिप्रेशन टुडे। हमारी अपनी ही गलतियां हैं, अपने ही वो हराम काम है जो हम लोग करते हैं, और उसी के इफेक्ट में डिप्रेशन का शिकार होते हैं, और फिर हम शिकायत भी करते हैं कि हम। और कुरान में अल्लाह ने इस बात को क्लियर बता दिया है, रब्बी इकरामन। जब हम इनको इकराम करते हैं, देते हैं, तो ये कहते हैं हमारा रब कितना अजीम है, हमें इकराम करता है। लेकिन हम जरा सा इनका इम्तिहान लेते हैं तो कहते हैं रब्बी आहानन, ये रब कैसा है, हमारा है, हमें जलील करा के रख दिया। ये मेरी जितनी भी अच्छाइयाँ हैं, मेरे जितने भी नेक काम हैं, वो मेरे रब का करम है, और मेरी जितनी भी बुराइयाँ हैं, जितने भी गुनाह हैं, वो मेरे हाथों से कमाए हुए हैं। अल्लाह कह रहे हैं ये भी कुरान में, इंसान कुछ नहीं आगे लेके आता जब जो अपने हाथों से ना कमाया हो। उसके बावजूद दानियाल आप और मैं आज सजदे से ना उठ सकें, अगर हमें ये समझ आ जाए मेरी इज्जत मेरे रब ने बचाई हुई है, मेरे कितने गुनाहों पे मेरे रब ने पर्दा डाला हुआ है। अगर ये पर्दा उठ जाए तो मैं तो यहाँ पे 1 मिनट नहीं बैठ सकता। ऐसे ही राइट। तो मुझे ये बताओ कि जब ये इतनी, अब उस बच्ची की मैं एग्जांपल दे रहा हूँ दोबारा, कि 5 साल से उस बच्ची की यार इतनी बड़ी नाफरमानी रब की का क्या एंड है, राइट। अल्लाह ने उसका पर्दा रखा हुआ है 5 साल से। आज अल्लाह वो पर्दा हटा दे, क्या होगा उसके साथ? फिर वो डिप्रेशन में जाए, ऐसी तैसी ना जाए, फिर मैं कहूँगा जा डिप्रेशन जाओ। और घर वाले कहते हैं उसके, कहती मेरे घर वाले मुझे बड़ा शरीफ समझते हैं, नेक समझते हैं, नमाज मैं नहीं छोड़ती थी, अब मैंने छोड़ दी है नमाज। भाई यार कमाल नहीं है, इसको गोल्ड मेडल पहनाओ। और उसके पीछे साइकी ये होगी कि मैंने नमाजें पढ़ के मुझे क्या मिल गया। एग्जैक्टली।
مطلب آپ کہہ رہے ہو میں گناہ کروں تو مجھے وہ ملنا چاہیے. اللہ کو نظر نہیں آ رہا کہ میں اسے کتنا پیار کرتی ہوں, اور تو اللہ کی بندی, کاش اللہ سے اتنا پیار کر لیتی. اب آپ کو جی ڈپریشن, ابھی ہم نے اس ٹاپک پہ نہیں آئے ہوں تک, ٹاپک پہ آنے کی ضرورت ہے کیونکہ ایک چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی, وہ خود بنائی ہوئی ہے. ہاں کچھ سینیریوز ایسے ہو سکتے ہیں کہ جی ایک 5 سال کے 4 سال کے بچے کا جو پیڈو فیلز کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے یار 5 سال کے بچے کو نہیں پتا تھا, اس کے ساتھ ایک غلطی ہو گئی, کریکٹ. اس بچے کا ٹرامیٹائز ہونا کچھ عرصے کے لیے, اچھا یہ فرق ہے, ڈپریشن اور ٹرامیٹائز ہونا 2 ڈفرنٹ چیزیں ہیں. ٹراما از لائک اے شاک. ابھی یہاں پر ایک دم دروازہ کھلے, کوئی بلا اندر آ جائے تو آپ شوق میں جاؤ گے, ڈپریشن میں نہیں جاؤ گے. ایسے ہی ہے, فرق ہے نا. ہم اس شوق کو ڈپریشن کہتے ہیں. وہ اس بچے کا حق ہے, اس کے ساتھ ہم ہیلپ کر کے اس کو نکالیں گے اس سے, لیکن ہم اس بچے کو ساری زندگی یہی کہتے رہیں تیرے ساتھ ہوا تھا, تیرے ساتھ ہوا تھا, تو ایونچولی کیا ہوگا, وہ ڈپریشن میں جائے. کیوں؟ کیونکہ اس کو اپنے آپ سے نفرت ہو جائے گی, وہ سمجھے گا میرا ہی قصور ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے نا, یہ سیکنڈ پارٹ ہے جو ہم آئیڈینٹیز لیبلز دوسروں سے لے کے اپنے پہ لگاتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور اس میں ہم جو آپ نے چیزیں بتا دی ہیں, اور ہم اپنی سوسائٹی میں دیکھیں جو آج ہم شکایتیں کرتے ہیں, ہم ڈپریس ہیں, یہ ہیں, تو آبویسلی ہم نے اپنی زندگیوں میں ایسی چیزیں شامل کی ہیں جو کہ حرام ہیں, یا جس سے ہمارے دین نے ہمیں منع کیا ہے. ہم غلط راستے پہ چلتے ہیں, تو آبویسلی پھر اس کا کچھ رزلٹ تو ہمارے سامنے آئے گا. میں نے نا ایک اسٹیٹمنٹ دیتا ہوتا ہوں, میں کہتا ہوں میں نے آج تک کسی پولیس والے کو رشوت لیتے نہیں دیکھا. ہے نا, صحیح پکی اسٹیٹمنٹ ہے نا, جب تک میں نے غلط نہ کیا ہو, میں خود دینا نہ چاہوں. تو یہ ایسا ہی ہے بھائی, آپ غلط کرتے ہیں, اچھا پھر ہم لیبل کیا دیتے ہیں بڑی آسانی سے, وہ انسان ہے نا جی, دنیا میں بھی تو رہنا ہے. مطلب نعوذ باللہ آپ یہ کہہ رہے ہیں, میں ایک 1999 کا ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں. میں اس وقت والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی 98 میں, تو میں پاکستان واپس آ کے میں نے نا اپنا بزنس شروع کیا آئی ٹی کا. تو ادھر حفیظ سینٹر ہے لاہور میں, وہاں پر نا ایک زمانے میں ایک صاحب ہوتے تھے ماشاءاللہ, اچھی بڑی داڑھی, اور ان کی مسجد میں قرآن امامت بھی کرتے تھے, اور ان کا بڑا زبردست کاروبار تھا. مدر بورڈز کے وہ امپورٹر تھے سب سے بڑے. تو میں ان کے پاس چلا گیا, مدر بورڈ تھے یا پروسیسر تھے, بھائی کوئی اس طرح کی کوئی چیز تھی جس کے وہ کافی ان کا بڑا سیٹ اپ تھا. تو میں نے کوئی آرڈر آیا ہوا تھا کوئی 50 کمپیوٹروں کا, تو میں نے اس کے لیے ان کے پاس جا کے بھیج لی. تو اس زمانے میں کوئی 10 لاکھ کی ایک وہ ڈپازٹ دینا تھا ان کو, باقی پیمنٹ بعد میں کرنی تھی. کہنے لگے شام کو مل جائے گی پیمنٹ آپ کو, اور سامان مل جائے گا, پیمنٹ لے آنا بقایا. میں نکلنے سے میں بیٹھا ہوں, میں انتظار کر رہا ہوں. کہتے بس ٹھیک ہے جائیں آپ. میں نے کہا سر ایک پرچی دے دیں, بل پکا نہیں دینا, پرچی دے دیں کوئی. آپ مجھ سے مانگو گے پرچی؟ میرا نام یہاں پر سند ہے, ٹھیک ہے. میں نے کہا جی وہ نا سورہ بقرہ کی 3rd لاسٹ آیت ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لینے اور دینے والے دونوں جو ہے نا وہ اپنے معاملات کو لکھ لیا کریں, اور لکھنے کا جو فرض ہے وہ لینے والے پر ہے, دینے والے پہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور میں نے قرآن نہ پڑھا, میری زبان سب سے بڑھ کے ہے. اور یہ ہے فرق سمجھنے والا. نعوذ باللہ میں نے قرآن نہ پڑھا, میری زبان. آج بھی لوگ ہیں سر ہماری زبان پہ یقین رکھیں. میں سوری یار, میں یہ آپ کی زبان پہ یقین نہیں ہے, کہ میرے رب نے یہاں کلیئر مجھے بتا دیا. وہ جو رب کو بلانا ہے نا, سورہ حشر کی آیت نمبر 19 اس کا میں ذکر کر رہا تھا پہلے بھی, وہ جو رب کو بلانا ہے نا وہ یہی سب کچھ ہے. سلیکٹیو ریممبرنس, میرے مطلب کی چیز میں یاد رکھوں گا. مجھے لوگ کہتے ہیں سر ہمیں سلوا کرا دیں, ہمیں اس چیز کے لیے کرا دیں. میں کہتا ہوں میں اسٹوڈنٹ چنتا ہوں, میں ہر ایک کو نہیں کراتا, میں نہ کرتا ہوں. پیسے کسی کو برے نہیں لگتے. ابھی میں آپ کو دکھا سکتا ہوں موبائل, یہاں پر لوگ مجھے ڈبل پیسے دینے کو تیار ہوتے ہیں. میں سوری میں نہیں کراؤں گا, آپ کی نیت ٹھیک نہیں ہے, میں نہیں کرا سکتا آپ کو. کیا ہے 1000 اور ٹیچر جا کے سیکھ لیں کسی سے, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یار اگر میں اس کو کرا رہا ہوں, اس کی آبجیکٹیو بھی غلط ہے, تو کل کو میرے گلے پڑے گی چیز. بالکل ایسے ہی ہے. وہ مجھے کہتے ہیں جی, مجھے جب لوگ کہتے ہیں, میں کہتا ہوں استخارہ کرو, استخارے سے بڑھ کے سلوا نہیں ہے, ٹھیک ہے. یار سر ہم آپ سے کہہ رہے ہیں آپ کو فیس دیں گے. میں کہ یار مجھے فیس نہیں چاہیے. تم اس کے بعد رب سے ٹوٹو گے, اور پھر کل کو قیامت والے دن تم کہو گے ہمیں علی صاحب نے مس گائیڈ کیا تھا. پیسے کسی کو برے نہیں لگتے ہیں یار, اپنا مال ہر کوئی بیچنا چاہتا ہے, لیکن یہ لوگ میرے رازق نہیں ہیں, یہ میرا ذریعہ ہو سکتے ہیں رزق کا,
میرے رازق نہیں ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور ابھی ہم اس مین ٹاپک کی طرف نہیں نہیں آئے لیکن بہت ہی اچھی ہماری یہ ڈسکشن رہی ہے. مجھے امید ہے کہ لوگوں کے لیے بھی کافی اس میں چیزیں سیکھنے کے حوالے سے بھی ہوں گی. سر بہت شکریہ آپ کا. اور آپ لوگوں کے ذہن میں بھی اگر کوئی سوال ہے یا کوئی ایسا ٹاپک ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس پہ بات کریں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا, ٹاپک بھی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملیں گے نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ دانیال سہیل کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.